بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم سٹارلو کی طرف سے میرا نام عمران ہے۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے ساتھ گوگل کی دو ایسی کمال کی سرچز شیئر کروں گا جو کہ آپ لوگوں نے اپنی لائف میں کبھی بھی گوگل پہ سرچ نہیں کی ہوں گی۔ تو یہ دو بہت ہی حیران کن سرچز ہیں۔ تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے چھوٹی سی ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ اگر آپ لوگوں کو ہماری یہ ویڈیو پسند آتی ہے تو آپ لوگوں نے ہماری اس ویڈیو کو لائک لازمی کرنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ لوگوں نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب بھی کر لینا، اور سبسکرائب کے ساتھ ساتھ جو ہے بیل آئیکن کے بٹن پہ لازمی کلک کرنا ہے تاکہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو جو ہے نا وہ سب سے پہلے مل سکے۔ تو چلتے ہیں ہم آج کے مین ٹاپک کی طرف۔ تو سب سے پہلے تو میرے دوستو، آپ لوگوں نے جو ہے نا گوگل کو اوپن کر لینا۔ گوگل کو اوپن کرنے کے بعد آپ لوگوں نے یہاں پہ گوگل کی سرچ بار پہ لکھنا ہے ڈو آ بیرر رول۔ تو جیسے ہی آپ یہ لکھ کے سرچ کریں گے تو آپ کا جو سرچ پیج ہے وہ آٹومیٹکلی جو ہے نا وہ گھومنا شروع ہو جائے گا۔ یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے جیسے ہی ڈو آ بیرر رول لکھا ہے تو آپ لوگوں کے سامنے جو ہے نا وہ میرا سرچ پیج جو ہے نا وہ گھومنا شروع ہو گیا۔ تو یہ بہت ہی حیران کن سرچز ہیں، تو آپ لوگوں نے پہلے یہ کبھی بھی نہیں جو ہے نا گوگل پہ سرچ کی ہوں گی۔ اگر آپ نے پہلے کی ہیں تو آپ لوگوں نے مجھے نیچے کمنٹ کر کے بتانا ہے، اگر آپ نے نہیں بھی کی تو بھی آپ لوگوں نے نیچے مجھے کمنٹ کر کے لازمی بتانا ہے۔ تو اس کے بعد جو دوسرے نمبر پہ جو سرچز ہے وہ بھی بہت ہی کمال کی سرچز ہے۔ تو یہاں پہ آپ لوگوں نے لکھنا ہے گوگل گریوٹی۔ تو یہاں پہ آپ لوگ گوگل گریوٹی۔ تو جیسے ہی آپ لوگ گوگل گریوٹی لکھیں گے تو سب سے پہلے نمبر پہ آپ لوگوں کے پاس گوگل گریوٹی کی ایک ویب سائٹ آ جائے گی، آپ لوگوں نے وہاں پہ کلک کر دینا ہے۔ تو جیسے ہی آپ لوگ وہاں پہ کلک کریں گے تو اب میں آپ کے سامنے جو ہے نا اپنی اسکرین پہ ایک دفعہ ٹیپ کرتا ہوں، تو یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ میرے جو اسکرین پہ جو گوگل وغیرہ کے جو آئیکن شو ہو رہے تھے وہ تمام آئیکن جو ہے نا یہاں پہ گر گئے ہیں۔ یعنی کہ جو ہے نا یہ بہت ہی کمال کی سرچز ہیں۔ اس کے ذریعے آپ لوگ جو ہے نا وہ اپنے دوستوں کو حیران کر سکتے ہیں، اپنے دوستوں کو دکھا سکتے ہیں کہ یہ دیکھیں جو ہے نا میں نے گوگل پہ یہ چیز سرچ کی، اور یہاں پہ آپ لوگ جو ہے نا ان کو حیران کر سکتے ہیں۔ تو وہ آپ لوگوں سے یہ پوچھنے پہ مجبور ہو جائیں گے کہ آپ لوگوں نے یہ کیا لکھا ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ دوستوں کو یہ ویڈیو لازمی پسند آئے گی۔ دوستوں، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند ہے تو آپ لوگوں نے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی یہ ویڈیو شیئر کرنی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ لائک بھی کرنا ہے۔ تو فائنلی تھینکس فار واچنگ۔